دنیا میں جو چیزیں ہم اور آپ دیکھتے رہتے ہیں، اگر ہم عبرت کی آنکھوں سے ان کو دیکھیں گے تو یقیناً ہمیں اس سے کچھ نہ کچھ نصیحت ضرور ملتی ہے۔ دیکھنے والی آنکھ چاہیے، سمجھنے والا دل، سوچنے والا دماغ چاہیے۔ ہر چیز میں انسان کو اللہ اور اس کی یاد اور آخرت، موت کے بعد والی زندگی سمجھ میں آ جاتی ہے۔ ایک آدمی راستے سے گزرتا ہے، راستے میں ایک پیڑ ہے، ایک درخت ہے، گزرنے والے مختلف قسم کے ہیں۔ ایک کسان جب اس راستے سے گزرتا ہے اور خالی ہے، اکیلا جا رہا ہے، تو اس پیڑ کو دیکھ کر کے وہ اپنے حساب سے سوچے گا، اس کی جو فیلڈ ہے کھیتی کرنا، اس حساب سے وہ سوچے گا کہ یہ پیڑ اگر کھیت میں لگائیں تو اس سے سال میں کتنا فائدہ ہوگا، یہ کتنے سالوں میں بڑا ہوگا، اس سے کتنے پھل نکلیں گے، بارش کا پانی اس کو کتنا چاہیے، یا ٹویل کا، بور کا پانی اس کو دینا پڑے گا۔ یہ ساری باتیں وہ کسان اپنے اعتبار سے سوچتا ہوا جائے گا۔ ایک آدمی مسافر ہے، وہ اس راستے سے جاتا ہے، جاتے جاتے وہ پیڑ نظر آتا ہے تو وہ سوچتا ہے بہت اچھا پیڑ ہے، یہاں رک کر کے ایک 10 منٹ آرام کر لیتا ہوں، میری موٹر سائیکل کی انجن گرم ہو گئی ہے، اس کے چھاؤں میں تھوڑی دیر کے لیے گاڑی کھڑی کر دیتا ہوں تاکہ وہ ٹھنڈی ہو جائے۔ جا کر بیٹھتا ہے، ٹیک لگا لیتا ہے، کمر سیدھی کر لیتا ہے، درخت کو دیکھتا ہے، بڑا اچھا درخت ہے، اس سے بہت اچھا سایہ آ رہا ہے، ایسے درخت اور اس راستے میں ہونے چاہیے تاکہ مسافروں کو چلنے پھرنے میں اور رکنے ٹھہرنے میں آسانی ہو، وہ اپنے دماغ سے سوچے گا۔ ایک میونسپلٹی کا کام کرنے والا جب اس راستے سے گزرتا ہے، اس پیڑ کو دیکھتا ہے، وہ اپنے دماغ سے سوچے گا یہ پیڑ اگر کسی محلے میں ہو سڑک کے لیے کتنا نقصان دہ ہے، روڈ کو یہ کیسے پھاڑ دے گا، زمین کے اندر کتنا یہ جائے گا، چوڑائی میں یہ کتنا پھیلے گا، لوگوں کے گھروں کی چھتوں پر اس کے شاخ وغیرہ نکل کر کے آ جائیں گے، یہ وہ سب سوچے گا۔ ایک سائنسدان اس راستے سے گزرے گا، اس پیڑ کو دیکھ کر کے اپنے حساب سے سوچے گا، ایک ٹیکنیشین گزرے گا وہ اپنے حساب سے سوچے گا، ایک کمہار لکڑی کا کام کرنے والا گزرے گا وہ اپنے حساب سے سوچے گا کہ اس پیڑ سے کتنا میں چکلا لکڑی نکال سکتا ہوں، یا کتنی لکڑی دروازے میں کام آئے گی اور کتنی بیکار جائے گی، چولہے میں جلانے کام آ جائے گی، یہ وہ سب سوچے گا۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ حتیٰ کہ جانور بھی اگر اس پیڑ کے سامنے سے گزرتا ہے وہ بھی اپنے دماغ سے سوچے گا، وہ بھی اپنے دماغ سے سوچے گا۔ لیکن جب ایک مسلمان جس کے پاس علم ہوتا ہے، جس کے پاس سمجھ ہوتی ہے، وہ جب اس راستے سے گزرتا ہے، ان تمام چیزوں کو تو سوچتا ہی ہے کہ اس درخت کو اللہ نے کیسے بنایا ہے، کتنا اونچا ہے، کتنا چوڑا ہے، کیسا عجیب و غریب اس کا پھل ہے، لوگوں کو اس سے کتنا فائدہ ہونے والا ہے، اور یہ جو درخت ہے خود دھوپ میں جل کر دوسروں کو سایہ دیتا ہے، مجھے بھی تکلیف برداشت کر کے دوسروں کو فائدہ پہنچانے والا کام کرنا ہے۔ اس طرح ایک مسلمان سوچے گا جس کے پاس علم ہوگا، نالج ہوگی۔
غرض میں یہ سمجھانا چاہ رہا تھا کہ دنیا میں ہم جن چیزوں کو دیکھتے ہیں اگر ہماری نظر قرآن والی ہو، حدیث والی ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سیکھی ہوئی ہو، صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے والے کی وہ آنکھ ہو، تو کیا ہوگا؟ دنیا میں جو چیز ہمیں نظر آتی ہے اس سے وہ آدمی عبرت پکڑے گا، اپنے بارے میں سوچے گا، وہ سبق حاصل کرے گا، آج اس کی باری ہے، کل تیری سواری آنے والی ہے، آج فلاں کا انتقال ہو گیا ہے، وہ چلا گیا، وہ اپنا حساب دے گا، دنیا میں کیا کمایا، کیا پایا، کیا کھویا، کس کو راضی کیا، کس کو ناراض کیا، آنکھ کا کہیں کہاں استعمال کیا، زبان کو کیسے استعمال کیا، سچ بولا یا جھوٹ بولا، کسی کی برائی کی یا اچھائی بیان کی ہے، پیٹ کے اندر حرام لقمہ لے گیا تھا یا حلال کا لقمہ لے گیا تھا، ہاتھوں سے کیا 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 نہیں کیا، جسم کو اللہ کے سامنے جھکایا یا غیر اللہ کے سامنے جھکایا ہے، اللہ کو خدا مانا تھا یا اپنے نفس کو خدا مانا تھا، اللہ کی باتوں کو مانتے ہوئے زندگی گزارا تھا یا اپنی من مانی والی زندگی گزارا تھا، ہر آدمی اپنا اپنا حساب دینے والا ہے۔ فلاں آدمی آج دنیا سے چلا گیا، اب اس کا حساب و کتاب شروع ہو گیا سلسلہ، موت کا فرشتہ آتے ہی اس آدمی کو محسوس ہو جاتا ہے کہ میں کہاں پہنچنے والا ہوں۔ موت کا فرشتہ نظر آتے ہی اس آدمی کو خود سمجھ میں آ جاتا ہے کہ میرا ٹھکانہ اب کیا ہے، جنت ہے یا جہنم ہے، مجھے اور آپ کو پتہ نہیں چلتا۔ اگر وہ جنت جانے والا ہے، وہ پکارے گا، اپنے قرب و جوار رہنے والوں سے کہے گا، ارے جلدی میرا جنازہ اٹھاؤ، کہاں اس فنا ہونے والی دنیا میں ابھی رکھے ہوئے ہو، جلدی اٹھاؤ اور جنازے کی نماز میری پڑھوا دو اور مجھے لے جا کر کے قبر میں، جو کہ جنت کا باغیچہ ہے، وہاں لے جا کر کے مجھے سلا دو، مجھے ان نعمتوں کا انتظار ہے۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔